من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا له ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في فلما نجاهم من البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب بالحق لما جاء، أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا، وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. خطاب بنوجوانان اسلام. کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، کبھی اے نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا. تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں، تجھے اس قوم نے پالا ہے آغوش محبت میں. کچل ڈالا تھا جس نے پاؤں میں تاج سرے دارا. تمدن آفری خلاخ آئینِ جہانداری، وہ صحرائے عرب یعنی شتربانوں کا گہوارہ. سما الفقر و فخری کا رہا شان امارت میں، باب و رنگ و قالو کچے حاجت روئے زیبارہ. گدائی میں بھی وہ اللہ والے تھے غیور اتنے، گدائی میں بھی وہ اللہ والے تھے غیور اتنے، کہ منعم کو گدا کے ڈر سے بخشش کا نہ تھا یارا. غرض میں کیا کہوں تجھ سے کہ وہ صحرا نشین کیا تھے، غرض میں کیا کہوں تجھ سے کہ وہ صحرا نشین کیا تھے. جہاں گیرو جہاں دارو جہاں بانو جہاں آرا، اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں، اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں. مگر تیرے تقیل سے فزوں تر ہے وہ نظارہ. تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی، تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی. کہ تو گفتار وہ کردار، تو ثابت وہ سیارہ. گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی، گوادی ہم نے جو اسلاف سے میراث پائی تھی. سریا سے زمین پر آسمانے ہم کو دے مارا. حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی، حکومت کا تو کیا رونا کہ وہ ایک عارضی شے تھی. نہیں دنیا کے آئینے مسلم سے کوئی چارہ، مگر وہ علم کی موتی کتابیں اپنے آبا کی، مگر وہ علم کی موتی کتابیں اپنے آبا کی. جو دیکھیں ان کو یورپ میں تو دل ہوتا ہے سپارہ. غنی روزے سیاہے پیر کنارا تماشا کن، کہ نور دیدہ اش روشن کن چشم زلیخا را.
حضرات آج ایک بہت اہم عنوان سے اقبالیات کے ایک نامور اسکالر مخاطب کر رہے ہیں. میری مراد ڈاکٹر لیخا الحق اور ان کے عنوان پروفیسر آرنالڈ اور اقبال سے ہے. یہ محفل اقبال شناسی کی 973 نشست ہے اور منعقد ہو رہی ہے جامع مسجد عالیہ گھر فاؤنڈری کے کانفرنس ہال میں. آج بتاریخ 13 فروری 2019 مطابق 8 جمادی الثانی 1440 ہجری. حضرات آپ کے تعاون سے ہماری یہ محفل آج 2 دہوں سے زیادہ کی عمر پا لیا ہے. اس محفل نے 973 نشست ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ 26-27 نشستیں, ہر سال 45 نشستیں ہوتی ہیں, شاید 6 مہینے کی نشستیں. اللہ تعالیٰ آپ کو ہم کو نصیب کرے اس میں شرکت کا کہ 1000 بھی ہوتی ہے, جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے بیرونی ممالک سے بھی لوگ آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ادھر پاکستان میں ایسی محفلیں نہیں ہوئی. اللہ کا شکر ہے آپ کا تعاون ہے یہ محفل چلے. اور پھر آج کے مقرر کے بارے میں آپ سے کیا کہوں, آپ نے ان کے علمی تبحر کو پہلے ہی سے دیکھ لیا ہے اور مجھے اندازہ نہیں تھا کہ حیدرآباد میں اقبالیات کے ایسے اسکالر ایسے شائقین اور اتنا وسیع معلومات رکھنے والے بھی موجود ہیں. میں ان حضرات کا شکریہ ادا کرنے بغیر نہیں رہ سکتا جنہوں نے شاید ضیاء الدین نیر نے تعارف کرایا تھا لیخا الحق صاحب کا, اور اس تاریخ سے آج تک برابر وہ ہمیں ماہانہ ایک مرتبہ تو کم از کم مخاطب کرتے ہیں. آج انہیں سے ہم سنیں گے علامہ اقبال کے اور آرنالڈ کے بارے میں. یہ ابھی تک کبھی یہ ایسے عنوان پہ نہیں ہوا ہمارا بچہ. آرنالڈ کے بارے میں تو آپ نام سے ہی ظاہر ہے کہ وہ یورپین پروفیسر تھے جو لاہور یونیورسٹی میں علامہ اقبال کے استاد کی حیثیت سے رہے. تو ظاہر ہے آپ عام طور پہ ہمارے دستور ہمارے طور طریق میں یہ ہے کہ گرو کو استاد کو پنڈت کو جس کے تحت لڑکا پرورش پاتا ہے یا تعلیم حاصل کرتا ہے اس کو بہت بڑا کریڈٹ دیا جاتا ہے. برسمیل تذکرہ ایک بات آپ سے عرض کر دوں کہ آج سے 25-30 سال پہلے یونائٹڈ نیشنز کی ایک میٹنگ ہوئی تھی, دہلی میں میٹنگ رکھی گئی تھی, بین الاقوامی میٹنگ تھی, اور وہ تھی یونیسکو کہتے ہیں یونائٹڈ نیشنز ایجوکیشنل سوشل اینڈ کلچرل آرگنائزیشن. اس میں دنیا بھر کے لوگ آئے تھے یعنی بڑے بڑے پروفیسرس اور اسکالرس. اس میں یہ کہا گیا کہ آج دنیا پہ اس زمانے میں ہو رہا ہے تھا یہاں پہ اساتذہ پہ پنڈتوں کو مارنا, کبھی گولی چلا دینا, کبھی راستے میں ٹھوک دینا, کبھی کچھ کرنا, کبھی. تو اس نے اپنی تقریر میں کہا تھا یونائٹڈ نیشنز کے ایک پروفیسر نے کہ دنیا میں جو رشتہ گرو اور چیلے کا انڈیا میں پایا جاتا تھا وہ دنیا میں کہیں نہیں تھا, اور آج دنیا میں جتنی خراب ریلیشن شپ یا تعلق استاد اور شاگرد کا انڈیا میں ہے وہ بھی دنیا میں کہیں نہیں ہے. اس کی وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ اساتذہ کو پیٹ رہے تھے, کبھی گولی مار دیے, کبھی ادھر ہاتھک کر دیے, کبھی یہ کیا. تو اتنی قدر تھی. تو اب اندازہ لگائیے آرنالڈ کے بارے میں کتنا جو ہے ہم کو قدر کرنی چاہیے کہ اس کے شاگرد ایسے نکلے جو ہمیں ساری دنیا کے لیے ایک تحفے کے طور پر پیش کیے. میں آج کے مقرر سے آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ہمیں اپنے خیالات سے استفادے کا موقع دیں. رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم, اما بعد, میرے محترم بھائیو السلام علیکم. آج کا عنوان آرنالڈ اقبال میں نے اس لیے لیا کہ میں نے ایک ان تقاریر کے اوپر یا ان جتنے بھی اب تک کے یہاں پہ عنوانات گزرے ہیں ان پہ ایک اچٹتی سی نگاہ ڈالا, تو اس میں
یہ جو ہے اقبال کے اساتذہ کے تعلق سے بہت کم لوگوں نے خطاب کیا، اور یہ جو ہے وہ دو تین چیزیں جو ہے وہ ارنالڈ اور اقبال کے تعلق سے جب میں مطالعہ شروع کیا تو میرے مطالعے میں آئی، اور وہ جو ہے بعض چیزوں کے اندر ہو سکتا ہے کہ بعض لوگ متفق نہ ہوں بعض چیزوں سے، اور بعض ہمارے جو لوگ ہیں ان کے اپنے خیالات ان کے الگ الگ ہوں. سب میں پہلے تو میں جس بات پہ آپ لوگوں کو توجہ دلانا چاہوں گا کہ علم کا کنسیپٹ اسلام میں کیا ہے. علم کی ڈیفینیشن آپ جو ہے وہ اسلام میں علم کی کیا ڈیفینیشن ہے، ہمارے علماء ہمارے جو ہے یہ وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ دینی علم ہی علم ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ جتنے بھی دینی علوم ہیں یہ سارے کے سارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیدا نہیں ہوئے تھے. اگر غلط کہہ رہا ہوں تو مجھے کریکٹ کر دیجیے. کوئی جو ہے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہ علم حدیث تھا نہ علم فقہ تھی نہ جو ہے وہ کوئی اور علوم تھے. لوگ بڑے سیدھے سادھے مسلمان تھے، ان لوگوں کو یہ سب علوم کی ضرورت ہی نہیں تھی. خیر وہ تو ایک دوسری بحث ہے. اقبال جو ہے کو تلاش تھی اسی اولین اسلام کی جس کے پیرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سرکردگی میں صحابہ رضوان اللہ اجمعین نے جتنی آسانی کے ساتھ اور جتنی سمپلسٹی کے ساتھ اسلام کو سمجھا اور برتا، اقبال بس اسی کے شیدائی تھے. اور یہ سب جو ہے نا باقی تمام چیزوں کہ وہ بڑے سخت ان کی تنقید اس کے اوپر ہے. ایک جگہ کہتے ہیں شریعت طریقت تصوف کلام بتانے عجم کے پجاری تمام حقیقت خرافات میں کھو گئی یہ امت روایات میں کھو گئی. ایک جگہ کہتے ہیں کہ لبھاتا ہے دل کو کلام خطیب مگر لذت شوق سے بے نصیب، بیاں اس کا منطق سے سلجھا ہوا لغت کے بکھیڑوں میں الجھا ہوا. یہ جو ہے وہ آپ دیکھیے کہ یہ کس طریقے کا کلام ہے اور کیا کنوے کیا کرنا چاہتا ہے. اقبال کہتے ہیں کہ اسلام ہے بڑا ہی سمپل ریلیجن تھا، اس کو دنیا بھری کی جو ہے وہ ردے پہ ردہ ڈال کے اتنا کمپلیکیٹ کر دیا کہ آج جو ہے وہ صحیح طور پہ اس کو سمجھنا جو ہے دوبھر ہو گیا. اس لیے میں جو ہے وہ یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے دور میں اگر کوئی ایک مسلمان صحیح طور پہ اسلام کے اوپر چلنا چاہتا ہے تو وہ کلام مجید کا مطالعہ کرے، اور جو چیز سے یہ کتاب آپ کو کرنے کا حکم دیتی ہے اس سے جو ہے نا مطلب کہ وہ اس کو کر گزریے، اور جس سے روکتی ہے رک جائیے. وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس سے روکتی ہے رک جائیے، جس کا حکم دیتی ہے وہ کریے. اور یہ ساری جتنا جو ہے وہ آپ اس کو کمپلیکیٹڈ بناتے چلے جائیں گے یہ اتنا جو ہے کمپلیکیٹڈ ہوتا چلا جائے گا. اب جیسا علم ہے ہمارے پاس جو ہے وہ یہ تصور ہے کہ علم صرف وہ ہے
جو جو ہے وہ باقی علم کو ہمارے جو علماء ہے وہ علم ماننے سے انکار کرتے ہیں. اور کوئی آدمی سائنس پڑھتا ہے تو کہتے ہیں کہ جو ہے وہ سائنس کوئی علم ہے جس کو علم کی ڈیفینیشن دیتی ہے. بعض لوگوں نے ایک اور ایک شوشہ اس کے اندر ایک چھلا اور ایک اضافہ کر دیا, وہ یہ ہے کہ قرآن اور حدیث کا جو علم ہے وہ العلم ہے اور باقی جو ہیں وہ علوم ہیں. مگر ایسی کوئی جو ہے وہ بات قرآن کا مطالعہ کرنے والے کے سامنے نہیں آتی. اور آپ سے میں جو ہے وہ یہ عرض کرتا ہوں کہ جو چیز ہمارے کو قرآن سکھاتا ہے وہ یہ ہے. اب جیسے پہلی چیز میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہا اگر تم کو علم حاصل کرنا ہے تو چین جاؤ, کیا کوئی چین میں اظہر کے جیسی یونیورسٹی تھی جہاں جا کے آدمی دین کی تعلیم حاصل کر کے آتا تھا؟ آئیے دیکھیے اقبال کیا کہتے ہیں, چین جانے کے مقصد پہ اقبال کیا کہتے ہیں. قادیانیوں کے تعلق سے جب اسٹیٹس مین اخبار نے اقبال کو ایک سوال نامہ بھیجا قرآن کی اوتھینٹیسٹی تک کے تعلق سے, تو اقبال نے جو جواب دیا ساری کتابوں میں موجود ہے, اقبال کا جو کرسپونڈنس اسٹیٹس مین اخبار کے ساتھ ہوئی تھی وہ سارے چھپی ہوئی ہے موجود. اقبال نے کہا کہ دیکھیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے تاریخ کے اس دور میں بھیجا جب دنیا میں پیپر کی ایجاد ہو چکی تھی اور چین نے پیپر بنا لیا تھا اور تاجر جو ہے چین سے کاغذ لے کے عرب آنا شروع ہو گئے تھے شاہراہ ریشم کے تھرو, جو پاکستان میں ابھی سخت تنازع کا باعث ہے. وہ جو ہے آپ دیکھیے گا کہ اقبال کہتے ہیں کہ اللہ رب اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو لکھ دیا اور سورہ اقرا کے اندر لکھ دیا کہ انسان کو قلم اور کاغذ کے ذریعے سے علم سکھایا, علم الانسان بالقلم, اور اس کو جو ہے تحفظ کا ایک ذریعہ قیامت تک کے لیے بنا دیا. تو میرا جو ہے کہنا یہ ہے کہ اقبال یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹیکنالوجی سیکھنے کے لیے تم چین جاؤ. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو انسٹرکشن تھا اس کا مقصد یہ ہے, اقبال کہتے ہیں کہ تم جو ہے نا لے کے یہ پیپر ٹیکنالوجی سیکھنے کے لیے تم چین جاؤ. تو بھائیو یہ جو ہے وہ قطن آپ اس میں جو ہے وہ دو رائے جو ہے نہیں ہو سکتی کہ جو آج سائنسی علوم ہیں وہ بھی انسان کو خدا سے اتنا ہی زیادہ قریب کر دیتی ہیں جتنا ہمارے جو ہے جو روحانی علوم ہیں وہ جتنا قریب کرتی ہیں. سائنسی علوم بھی آج انسان کو خدا سے اتنا ہی جو ہے قریب کر دیتی ہیں. میں سورہ فاطر کی جو ہے آپ کے سامنے چند آیات جو ہے تلاوت کرتا ہوں. دیکھیے آپ, الم ترى ان الله انزل من السماء ماء فاخرج به ثمرات مختلف الوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف الوانها وغرابی بسود. اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں آسمان سے پانی برسایا اور میں اس سے مختلف قسم کے پھل اور پودے مختلف چیزیں میں نے پیدا کی ہیں پانی سے جو میں نے آسمان سے برسایا. ومن اور پھر میں نے جو ہے یہ وغرابی بسود اور مختلف قسم کے پرندے پیدا کیے اور اس کے اندر سے کوے ہیں جو کالے ہوتے ہیں. اس کے بعد کہتے ہیں
اللہ سبحانہ تعالیٰ وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ كَذَلِكَ إِنَّمَا يَخْشَى اللَّهُ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ غَفُورٌ. یہ ساری چیز بیان کرنے کے بعد کہ آدمی جانوروں کو دیکھ کے، انسانوں کو دیکھ کے، ساری چیزوں کو دیکھ کے، کالے کووں کو دیکھ کے یہ اللہ تک پہنچتا ہے، اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، کہ اللہ سے ڈرنے والوں میں علماء ہی جو ہے نا مطلب ہے کہ آگے رہتے ہیں. جن لوگوں کو اللہ نے علم دیا ہے وہی اللہ سے سب میں زیادہ ڈرنے والے ہیں. میرے کو یہ بتائیے کہ کیا جو ہے نا مطلب ہے کہ وہ یہ علم نباتات نہیں ہیں؟ کیا یہ علم زراعت نہیں ہیں؟ کیا یہ علم میں جو ہے مطلب کہ حیوانات نہیں ہیں؟ یہ ساری چیزیں ہیں جس میں انسان ان کو پڑھنے کے بعد، دیکھنے کے بعد جو ہے وہ اللہ سے بہت زیادہ قریب ہو جاتا ہے. یہ ٹاپک تھوڑا سا جو ہے وہ بڑا گہرا ہے، اس میں جو ہے نا بہت سی اور سی باتیں جو ہے آدمی بتا کر سکتا ہے، مگر میں صرف ایک اور ایک مثال آپ کے سامنے دیتا ہوں. علامہ عنایت اللہ مشرقی جو تھے، ریشمی رومال کے تحریک کے بانی، میرے خیال میں آپ لوگوں کو اگر پری پارٹیشن جو ہے وہ اس کا تاریخ کا مطالعہ اگر آپ لوگوں کا ہے تو عنایت اللہ مشرقی کو جانتے ہوں گے. عنایت اللہ مشرقی جو ہے وہ کیمبرج یونیورسٹی میں پڑھتے تھے، اور اس کے بعد جو ہے وہاں کے میتھمیٹکس کے جو ہے وہ کا بلیک بیلٹ تھا ان کے پاس، جو بہت کم جو ہے طالب علموں کے پاس اس زمانے میں ہوا کرتا تھا، ایک اعزاز تھا وہ. اور وہ جو ہے ایک مرتبہ کیا ہوا کہ ہارورڈ یونیورسٹی کا پروفیسر سر جیمز جینس، جو ماہر فلکیات تھا، ایک دن انہوں دیکھے کالج کے برآمدے میں اوپر ٹھہرے ہوئے تھے عنایت اللہ مشرقی، اور جیمز جینس جو ہے نیچے جا رہا تھا، بارش ہو رہی ہے اور وہ ایک عجیب عالم میں چلے جا رہا ہے. اور وہاں پہ جو ہے جانے کے بعد کیا ہوا کہ وہ یہ دیکھ رہے تھے اوپر سے تماشا. دوسرے دن بلا جھجک اس کے چیمبر میں پہنچ گئے اور جا کے اس سے سوال کیا کہ سر، کل آپ بارش ہو رہی تھی بغیر چھتری لیے، بغیر کوئی آپ یہ کرے، آپ ایک عجیب وشت کے عالم میں آپ چلے جا رہے تھے، جو ہے وہ آپ کہاں جا رہے تھے؟ تو سر جیمز جینس نے کہا کہ عنایت اللہ بیٹھو، اور انہوں نے ان کو بتایا کہ دیکھو، جب اس کائنات کی بے پناہ وسعتوں کو میں دیکھتا ہوں اور جب میں اللہ اکبر کہتا ہوں تو میرے جسم کا ایک ایک رونگٹا میرے ساتھ اللہ کی جو ہے بڑائی بیان کرتا ہے. میرے جسم کا ایک ایک رونگٹا اللہ کی جو ہے نا بیان جو ہے وہ کبریائی اور اللہ کی تعریف اور اللہ کی عظمت میرے ساتھ جو ہے بیان کرتا ہے. بھائی یہ کام آپ لوگ ذرا بعد میں بھی کر لیں، مقرر کو تکلیف ہوتی ہے جو ہے. خیر، تو یہ جو ہے وہ یہ تو سر جیمز جینس جو ہے ان کو بتایا کہ جو ہے میں یہ جو ہے عالم وجد میں جب نکل جاتا ہوں مطالعہ کرتے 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 میرے کو ہوش نہیں ہوتا کہ میں کہاں ہوں، اور میں چرچ کی طرف جا رہا تھا اس کی بڑائی بیان کرنے کے لیے. تو ایک بات تو وہ یہ ہے، دوسری جو ہے وہ یہ ہے جس کا ذکر ابھی جو ہے آپ کے ہمارے یزدری صاحب نے جو ہے کیا، وہ یہ ہے کہ جو رشتہ
طالب علم کا اور استاد کا اسلام اور مسلمانوں کے درمیان کے ساتھ یہ ہے, اس کا تصور یا اس کا عشر عشیر بھی ویسٹرن جو ہے دنیا میں نہیں نظر آتا. وہ رشتہ اور وہ محبت وہ پیار جو استاد اور شاگرد کے درمیان ہوتی ہے وہ ویسٹرن دنیا میں نظر نہیں آتی. اور یہاں پہ جو ہے وہ ہمارے پاس جو رشتہ تھا محبت کا استاد اور شاگرد کا, یہ ایک حد تک تو ایک زمانے تک تو بہت پیارا رشتہ تھا. اتنی محبت جو ہے نا استاد اور شاگرد کے درمیان ہوتی تھی کہ شاگرد کو اپنی اولاد سے زیادہ جو ہے وہ چاہتے تھے, شاگرد کو اپنی اولاد سے زیادہ چاہتے تھے اور اپنے باپ سے زیادہ جو ہے وہ شاگرد اپنی جو ہے نا اور اپنے استاد کو چاہتا تھا. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ رشتہ جو ہے, میں ایک چھوٹی سی مثال اقبال کی زندگی سے بھی میں آپ کو دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ کیا ہوا, اقبال 10-11 سال کے تھے ہوں گے, وہ جو ہے راستے سے جا رہے تھے تو میر حسن جو اقبال کے جو فوقانیہ اسکول کے جو ہے جو استاد تھے پرائمری اور مڈل اسکول کے, وہ جا رہے تھے تو ان کا نواسا ساتھ تھا اور وہ نواسا جو ہے وہ اڑ گیا کہ میں نہیں چلوں گا پیدل, مجھے گود میں گود لے لو. تو جب انہوں نے دیکھا کہ اقبال نظر آئے تو بولے اقبال ادھر آؤ, تو اقبال چلے گئے اور اقبال اس کو اٹھا لیے. مگر اتنا وہ بھاری تھا کہ اس کو اٹھا کے چلنا اقبال کے بس کی بات نہیں تھی. تو جب چلنے لگے استاد اور شاگرد تو اقبال پیچھے پیچھے ہونے لگے. تو میر حسن نے پوچھا کیا بات ہے اقبال تم پیچھے پیچھے ہو رہے ہو؟ تو کہنے لگے تیرا احسان بہت بھاری ہے. بچے کا نام احسان تھا. اور دیکھیے اسی زمانے سے ان کی شاعرانہ جو ہے گفتگو کہ کس طریقے سے انہوں اس لفظ کو احسان کو استعمال کیا ہے, ایک تو بچے کا نام بھی تھا دوسرا استاد کا احسان جو ہے وہ مجھے چلنے نہیں آ رہا سمجھے آپ, مگر اس کے باوجود بھی میں اس کو اٹھائے چل رہا ہوں اس لیے کہ تیرا احسان بہت بھاری ہے میرے اوپر. تو یہ جو ہے وہ یہ تھا کہ یہ تعلق تھا استاد اور شاگرد کا. اور استاد اتنا بے چین رہتا تھا کہ میں اپنے شاگرد کو کچھ بنا کے چھوڑوں گا, اور شاگرد بھی اسی طریقے سے جو ہے یہ کرتا تھا. اور آپ دیکھیں کہ ہم جو ہے وہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے جو شاگرد رشید تھے ابو الفضل جو ہے امام جو ہے, تو انہوں جو ہے وہ ان کی ماں لا کے ان کو شریک کر دیے تو کہے کہ تم چلے جاؤ میرے پاس اس کو چھوڑ کے, انشاءاللہ میں اس کو جو ہے نا مطلب ہے کہ وہ دربار تک جو ہے نا پہنچا دوں گا. تو آپ دیکھیں کہ بعد میں جو ہے وہ پوری سلطنت کے جو ہے چیف جسٹس بنے اور حضرت امام ابو حنیفہ کے شاگرد تھے. تو میرے بھائیوں, جو چیز ہمارے مشرق کے اندر تھی وہ مغرب کے اندر موجود نہیں تھی. اور یہ جو کنسیپٹ تھا ہمارے پاس مسلم اپنے جو ہے نا استاد اور ٹیچر کا, اسے جو ہے وہ آپ اس کو آپ نارمل جو ہے وہ ہمارے آج کے دور میں تو وہی ہمارا طرز تعلیم ہو گیا ہے. ہمارا جو پرانا طرز تعلیم تھا وہ فنا ہو چکا. اب تو ہمارے مدرسوں میں بھی وہ طرز تعلیم نہیں رہا جو اس زمانے میں ہمارا طرز تعلیم تھا, اور نہ آج جو ہے وہ نہ مدرسے میں نہ ہے نہ خانقاہ میں ہے نہ کہیں ہے. اٹھا مدرسہ و خانقاہ سے غمناک, اٹھا اقبال مدرسہ و خانقاہ سے غمناک, کہ یہ جو ہے نا مطلب ہے کہ وہ ہر جگہ سے آپ کو نظر جو ہے وہ نہیں آتا. ایک چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ اب میں آپ کو تھوڑا سا آرنالڈ کی زندگی کے تعلق سے اور آرنالڈ کے تعلق سے کچھ باتیں بتاتا ہوں. آرنالڈ جو ہے
وہ پہلے پہلے ان کا تقرر مسلم علی گڑھ یونیورسٹی میں فلسفے کے پروفیسر کے حیثیت سے ہوا, اور یہ سر سید ان کو انگلینڈ سے لے آئے تھے اور لا کے ان کو اپائنٹمنٹ کیے تھے. جب وہ یہاں تھے تو علامہ شبلی اس وقت جو ہے فارسی اور عربی کے پروفیسر تھے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں, اور آپ جو ہے وہ یہ دیکھیں کہ ایسی دو زبردست علمی ہستیاں جب ایک جگہ ہوں تو دونوں نے ایک معاہدہ کر لیا. وہ معاہدہ یہ کر لیا, شبلی کو آلانڈ نے کہا کہ مجھے عربی آتی تو ہے مگر وہ لیول کی نہیں آتی, آپ مجھے عربی پڑھائیے اور میں آپ کو فرینچ پڑھاتا ہوں. تو دونوں کے درمیان معاہدہ ہو گیا اور وہ دونوں آپس میں جو ہے وہ علمی ان کا جو ہے نا چلنے لگا. اس کے بعد اسی زمانے میں آرنالڈ نے ایک کتاب لکھی انگریزی کے اندر جس کا نام تھا دا پریچنگ آف اسلام, اور اس آپ کو بڑا سن کے بڑا تعجب ہوگا, نہ آرنالڈ کوئی عالم دین تھا نہ جو ہے نہ مطلب کہ وہ نہ کوئی اپنا جو ہے وہ ہمارا کوئی مولوی تھا نہ کوئی اور تھا. جو کتاب لکھی پریچنگ آف اسلام, وہ کتاب کے اندر اس نے اس بات کو جو ہے پوری اتنی بہترین طریقے کے اوپر ڈیفینڈ کیا ہے کہ اسلام جو ہے تلوار کے زور سے نہیں پھیلا. اتنی جتنی اس کے پاس قوت مدافعت تھی اس نے جو ہے وہ اتنے دلائل اکٹھا کیے اس کتاب کے اندر. جب سر سید کی نگاہ سے وہ کتاب گزری تو سر سید نے اس کا غیاث الدین صاحب اسی زمانے میں نئے نئے جو ہے وہ بی اے پاس کیے تھے علی گڑھ یونیورسٹی سے, انہوں نے اس کو اس کے ترجمے کے اوپر لگا دیا اور وہ سر سید نے اس کا ترجمہ کرایا. اور ایک بات بڑی خاص ہے وہ یہ ہے کہ سر سید کو معتزلہ تحریک سے بڑا لگاؤ تھا, تو انہوں نے آرنالڈ سے کہا کہ آرنالڈ یہ اس کے اندر جو ہے تفسیر کبیر جو امام راضی کی ہے وہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی لائبریری کے اندر ہے, 8 جلدوں کے اندر بڑی ضخیم کتاب ہے, مگر تم کیا کرو کہ اس کتاب کا مطالعہ کر کے امام راضی نے معتزلہ علماء سے جو تفسیر لی ہے اس کو الگ سارٹ آؤٹ کر کے نکالو. اور یہ کام سارٹ آؤٹ کرنے کا پروفیسر آرنالڈ نے علی گڑھ کے اندر کیا, اور اس کے بعد جو اس کی پوری جو ہے وہ اقتباسات جتنے بھی تھے وہ جو ہے شائع کیے. خیر اب اس کا جو ہے وہ بڑا عجیب و غریب ہمارے پاس کیا علمی اور جو ہے نا کیا مرتبہ اس کا, وہ تو خیر بعد میں جو ہے نا مطلب ہے کہ وہ بتائیں گے کسی وقت, مگر جو ہے وہ انہوں نے یہ کام کیا. اس کے بعد وہ وہاں سے نکلے, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے وہ نکل گئے, شبلی بھی نکل گئے تھے. شبلی جو ہے وہ ندوے کا رخ کیے, اور یہ جو ہے نا مطلب ہے کہ وہ آرنالڈ وہاں سے لاہور آ گئے, اور لاہور گورنمنٹ کالج لاہور کے اندر وہاں پہ پروفیسر ہو گئے, اور وہاں اقبال اس زمانے میں بی اے کر رہے تھے, اور دونوں کو جو ہے نا مطلب ہے کہ فوری آرنالڈ نے جو ہے اس چمکتے ہوئے ہیرے کو پہچان لیا, اور ان کو جو ہے نا مطلب ہے کہ وہ اپنی خاص توجہ سے ان کو جو ہے نا پڑھانا شروع کیا. مگر اتفاق ایسا ہوا کہ 4 سال پڑھانے کے بعد وہ جو ہے ان کو انگلینڈ لوٹنا پڑا, اور وہ آرنالڈ انگلینڈ چلے گئے. تو اقبال نے ان کے فراق میں ایک نظم لکھی, وہ نظم جو ہے بانگے درا کے اندر ہے. اس نظم کا عنوان ہے نالہ فراق, اور نیچے لکھا ہوا ہے آرنالڈ کی یاد میں. آپ دیکھیے کہ ایک طالب علم جس کا استاد لندن چلا گیا وہ جو ہے اپنے استاد کے لیے تڑپ رہا ہے,
اور یہ جو ہے وہ تڑپ اس نظم کے اندر اور اپنے استاد سے محبت کی وہ جھلک آپ دیکھیے کہ کیا اس کا جو ہے وہ کہتے ہیں جا بسا مغرب میں آخر رہے مکان تیرا مکین. سمجھے آپ؟ تو اے میرے دل جو ہے تیرے دل میں جو رہ رہا تھا وہ جو ہے مغرب میں جا کے جو ہے بس گیا. اور آہ مشرق کی پسند آئی نہ اس کو سرزمین. آ گیا آج اس صداقت کا میرے دل کو یقین ظلمت شب سے ضیائے روز فرقت کم نہیں. تو جو ہے وہ یہ ہے کہ مجھے جو ہے آج اس بات کا یقین آ گیا ہے کہ ضیائے روز فرقت کا دن جو ہے وہ رات سے کم نہیں ہوتا. جو ہے کسی کی یاد میں اپنی جو ہے وہ کا یہ اس کو اقبال جو ہے اس طریقے سے اس درد کے ساتھ بیان کر رہے ہیں. تو کشتہ عزلت ہوں آبادی سے گھبراتا ہوں میں. استاد کے جانے کے بعد اپنی بے چینی کو یوں بیان کر رہے ہیں کہ میں تنہائی کے اندر جو ہے ڈوب گیا ہوں. کچھ گڑبڑ ہے, بند کر دوں کیا؟ کشتہ عزلت ہوں آبادی سے گھبراتا ہوں میں. شہر سے سودا کی شدت میں نکل آتا ہوں میں. یاد ایام سلف سے دل کو تڑپاتا ہوں میں. بحر تسکین تیری جانب دوڑتا آتا ہوں میں. اس کے بعد کہتے ہیں کہ آنکھ گو مانوس ہے تیرے در و دیوار سے, اجنبیت ہے مگر پیدا میری رفتار سے. تو یہ جو ہے وہ یہ ہے کہ اپنے کہہ رہے ہیں استاد سے کہ میں تو جنگ جس گھر میں تو رہتا تھا میں دوڑتے وہاں تک جاتا ہوں مگر پھر بھی مجھے تسکین نہیں ہوتی اس کو جو ہے ان در و دیوار کو دیکھنے کے باوجود بھی. کہتے ہیں کہ ذرہ, اب اس کے بعد اپنی کیفیت بیان کر رہے ہیں کہ ذرہ میرے دل کا خورشید آشنا ہونے کو تھا. میرے دل کا ذرہ جو ہے وہ چمک کے سورج کے مانند ہونے کو تھا. اور آئینہ ٹوٹا ہوا عالم نما ہونے کو تھا. نقل میری آرزو کا ہرا ہونے کو تھا. آہ کیا جانے کوئی میں کیا سے کیا ہونے کو تھا. کہ ابھی میرے علم کی جو وہ تھی, میری تربیت جو تھی وہ ابھی پوری نہیں ہوئی تھی. میں ابھی ترقی کے منازل طے کر رہا تھا اور ایسے وقت تو مجھے چھوڑ کے چلے گیا جو ہے وہ. اور اس کے بعد کہتے ہیں تو کہاں ہے اے کلیمے ذروۂ سینہ علم. آپ بتائیے کہ اپنے استاد کو یہ جو ہے نا مطلب کہ وہ الخواب سے نوازنا اور ایک نان مسلم جو ہے وہ استاد کو. میں سب میں زیادہ اس بات پہ ہی آپ کو جو ہے وہ دے یہ اسٹریس کرنے کی کوشش کروں گا کہ غور کیجئے کہ آرنال کوئی مسلمان نہیں تھا, کوئی عالم دین نہیں تھا, کوئی جو ہے وہ بہت بڑا جو ہے وہ یہ نہیں تھا, کوئی ہمارا دینی رہنما نہیں تھا, کوئی ولی پیر پیغمبر نہیں تھا. اور اس کی محبت میں اور اس سے علم سیکھنے کے لیے یہ جو ہے نا تڑپ, یہ جستجو اور یہ جو ہے نا مطلب کہ تڑپ آج ہم کیوں نہیں جو ہے نا آپ سیکھ سکتے. آج کیوں نہیں ہم جو ہے نا مطلب کہ اپنے اساتذہ کو چاہے وہ ہندو ہوں یا مسلمان ہم کیوں نہیں چاہ سکتے. آج آپ دیکھیے کہ ہم جو ہے, اگر آپ کو میں سچ بتاتا ہوں کہ میں خود اس بات کا جو ہے وہ یہ ہوں. میں ٹیکنیکل یونیورسٹی برلن کا میں جو ہے وہ میتھمیٹکس کا گولڈ میڈلسٹ ہوں اور میری ساری تربیت مفید اللہ نام ہائی اسکول کے میتھمیٹکس کے ٹیچر رنگا راؤ صاحب کی جو ہے انہوں نے اتنی محبت اور اتنی مشقت سے مجھے پڑھایا اور اتنی محنت کی میرے اوپر. نکلتی ہے
خیر، اس لیے علم کسی مذہب کا نام نہیں ہے. آدمی علم جو ہے وہ حاصل کر سکتا ہے ہر جگہ سے، ہر ایک سے، اور ہر چھوٹی بڑی ہر چیز سے جو ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں ایک دو اشعار پڑھ کے اپنا لیکچر ختم کروں تاکہ یہ ڈسٹربنس کے اندر نہیں. میں سارے لوگ جو ہے وہ ایک لطیفہ یاد آیا. ایک جو ہے وہ ایک مرتبہ ایک اسٹیشن کے اوپر کسی خاتون کا بچہ رو رہا تھا، تو مجاز شاید وہاں سے جا رہے تھے، مجاز لکھنوی، تو انہوں نے کہا کہ نقش فریادی ہے کس کی شوخی ہے تحریر کا. تو یہ جو ہے وہ آپ تو یہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اندازہ لگائیے کہ کہہ رہے ہیں کہ تو کہاں ہے کلیمِ ذروۂ سینائے علم، تھی تیری موجِ نفس بادِ نشاط افزائے علم، اب کہاں وہ شوخے رہے پیمائیے صحرائے علم، تیرے دم سے تھا ہمارے سر میں بھی سودائے علم. اس کے بعد کہہ رہے ہیں کہ کھول دے گا دشت وحشت عقدۂ تقدیر کو، کہ بول رہے ہیں کہ میرے اندر جو تڑپ ہے وہ میری تقدیر بدل لے گا، توڑ کر پہنچوں گا میں پنجاب کی زنجیر کو، میں جو ہے اپنے ملک سے نکل کے میں تیرے پاس آؤں گا ضرور. دیکھتا ہے دیدۂ حیران تیری تصویر کو، کیا تسلی ہو مگر گروے دئے تقریر کو، تاب گویائی نہیں رکھتا دہن تصویر کا، خاموشی کہتے ہیں جس کو ہے سخن تصویر کا. کہ یہ جو ہے وہ اقبال کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے وہ میں تیری تصویر دیکھ کے مطمئن نہیں ہو سکتا. اور یہ جو ہمارا کلاسیکل گانا ہے تصویر تیری دل میلا بہلا نہ سکے گی، بڑا پرانا ہے جو ہے نا، مطلب کہ وہ ان کا جو ہے وہ گانا ہے طلعت محمود صاحب کا. مگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ہے وہ یہ اس میں دیکھیے کہ آپ جو آدمی علم حاصل کرنا چاہتا ہے اور جس کو ایک مرتبہ علم کی تڑپ ہو جاتی ہے، تو جب تک دیوانگی کی حد تک آدمی نہیں پہنچے انہیں کمال کے درجے پہ نہیں پہنچ سکتا. اس واسطے اقبال کرتے ہیں کہ باہر کمال اندر کے آشفتگی خوشست، جو ہے جب تک کہ انسان کے اندر کوئی کمال بھی انسان حاصل نہیں کر سکتا جب تک کہ اس کے اندر دیوانہ پن نہ جو ہے نہ پیدا ہو جائے. اور علم کی دیوانگی جب تک کہ انسان کے اندر نہ ہو، علم کے اندر وہ مقام انسان پیدا نہیں کر سکتا. اور آج ہمارے اندر یہ جو دنیا کے اندر جو آج ایک خاص وہ رکھنے کے لیے اس کے ساتھ ایک پلان بنا کے مسلمانوں کو جو ہے اس چیز سے دور رکھنے کے لیے، ان کو صحیح راہ سے جو ہے ہٹانے کے لیے، آج آپ کو میں سچ بتاتا ہوں کہ جب میں ٹیکنیکل یونیورسٹی برلن میں پڑھنے کے لیے داخل ہوا تو ہمارا جو پروفیسر تھا اس نے ہمارے کو لیکچر کے اندر کہا، انوگرل لیکچر کے اندر کہا کہ اگر تم لوگ ترقی کرنا چاہتے ہو اس فن کے اندر یعنی انجینئرنگ کے اندر تو ٹیلی ویژن مت خریدو. ٹیلی ویژن جو ہے اکیڈمک لائف کا سب میں بڑا دشمن ہے. یہ ایک جرمن پروفیسر بول رہا ہے اپنے پورے اسٹوڈنٹ سے، جس میں دنیا کے مختلف لوگوں جگہوں کے بھی تھوڑے سے لوگ تھے جرمن سے پورے، ان سے کہہ رہا ہے کہ تم اگر چاہتے ہو ترقی کرنا اپنے اس فن کے اندر جو یہاں پڑھنے کے لیے تم یہاں آئے ہو میرے پاس،
تو جو ہے تم لوگوں کو میں ہدایت کرتا ہوں کہ تم لوگ ٹیلی ویژن مت خریدو. آج جو ہے آپ یہ جو ہے وہ یہ ٹیلی فون، یہ آئی پیڈ، یہ جو ہے یہ سارے بچوں کو تباہ کر دے رہے ہیں. نہ ماں اور باپ کے درمیان، بچوں اور ماں باپ کے درمیان محبت پیدا ہو رہی ہے، نہ جو ہے وہ استاد اور شاگرد کے درمیان محبت پیدا ہو رہی ہے. امریکہ میں تو یہ سسٹم رائج ہو گیا ہے کہ بچہ جو ہے وہ ہوم ورک کر کے جو ہے وہ ای میل کر دیتا ہے استاد کو، اور انہوں اس کے اوپر کریکٹ کر کے مارکس بھی دے دیتے ہیں اور گھر کو بھیجا دیتے ہیں. تو اکبر الہ آبادی کا ایک بڑا پیارا شعر یاد آ رہا ہے. اکبر الہ آبادی کہتے ہیں کہ طفل میں بو آئے کیا ماں باپ کے اعتبار کی، طفل میں بو آئے کیا ماں باپ کے اعتبار کی، دودھ تو ڈبے کا ہے تعلیم ہے سرکار کی. سمجھے آپ؟ تو یہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ اس زمانے میں وہ جو سسٹم اس وقت رائج تھا، اکبر نے اتنے لطیف انداز میں اس کے اوپر تنقید کی ہے جو ہے. اور ایک جگہ کہا کہ تم شوق سے کالج میں پڑھو، پارک میں کھیلو، جائز ہے غباروں میں اڑو، چرخ پہ جھولو، لیکن رہے بندہ مومن کی یہ بات، تم خود کو اور اپنے خالق کو نہ بھولو. کہ جو ہے خود کو اور جس نے تمہیں پیدا کیا اس کو مت بھولو. یہ جو ہے وہ پڑھو، جو ہے وہ یہ دنیا کی ترقی کرو، مگر اپنے پیدا کرنے والے کو، اپنے اس کو جو ہے نا تم اس کو مت بھولو. تو میں جو ہے وہ یہ ایک مرتبہ میں بتاتا ہوں کہ آدمی کسی رتبے کے اوپر خالی ایسی نہیں پہنچ جاتا. سر سید نے شبلی کو قسطنطنیہ بھیجا، استنبول اور قسطنطنیہ، کہ وہاں کے کتب خانوں سے جتنی معتزلہ کا جتنا لٹریچر مل سکتا تھا وہ پورا اکٹھا کر کے لے کے آؤ. کہہ کے جو ہے وہ شبلی کو بھی بھیجا وہاں پہ جو ہے وہ اس جگہ. جب شبلی وہاں سے قسطنطنیہ سے واپس لوٹ رہے تھے تو جہاز کے عرشے کے اوپر آرنالڈ سے ملاقات ہو گئی. جب جہاز میڈیٹرین سی میں بحر روم میں داخل ہوا اور ترکی کی بندرگاہ کے اوپر تھا تو وہ لندن سے آ رہے تھے آرنالڈ، اور شبلی یہاں سے چڑھے. اب دونوں تو پہلے سے ہی بہت گہری دوستی تھی، ملے بہت خوش ہوئے، ساتھ چل رہے تھے. جہاز چل رہا تھا، ایک دم سے جو ہے جہاز میں وارننگ کا سگنل ہوا اور سارے اس میں جو ہے بھگدڑ مچ گئی جہاز کے اندر، اور سارے لوگ وہ لائف جیکٹس وغیرہ یہ وہ سب پہننے لگ گئے، یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اس کے بعد جو ہے وہ شبلی کی نگاہ ایک کونے میں پڑی تو دیکھا کہ ایک شخص بیٹھا ہوا ہے کرسی کے اوپر اور اس کے ہاتھ میں کتاب ہے. اور ذرا غور سے دیکھا تو بولا ارے یہ تو آرنالڈ ہے. تو فوری ان کے قریب آ گئے اور شبلی ان سے سوال کیے آرنالڈ سے کہ آرنالڈ یہ جو ہے نا الارم بج چکا، سارے لوگ جیکٹس پہن رہے ہیں اور تم بیٹھے مطالعہ کر رہے ہو، ذرا برابر پرواہ نہیں ہے تمہارے کو. تو کہنے لگے کہ علم حاصل کرنے کے لیے آدھے گھنٹے کی زندگی بھی بہت کافی ہے. تو استاد کا یہ عالم تھا، اور ظاہر ہے کہ جب استاد کا یہ عالم تھا تو اس نے شاگرد کے اندر بھی یہی روح جو ہے نا پھوکی ہوگی. اور میرے آپ کو جو ہے وہ یہ بات بتا دوں، میں دو چیزوں کے اوپر بڑا بلیو رکھتا ہوں کیونکہ میری ساری ایجوکیشن میری یورپ میں ہوئی ہے. تو یورپ میں نارملی ایجوکیشن کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہاں پہ کوسچن کرنا،
اس کو اپنے اوپر تنقید برداشت کرنا، اس کے جوابات دینا، جس جو چیز نہیں معلوم ہے اس سے کہنا کہ مجھے نہیں معلوم ہے، جو چیز معلوم ہے اس کو ایکسپلین کرنے کی کوشش کرنا، علم کا رواب نہیں جھاڑنا، اور جو ہے یہ ساری چیزیں یورپ کے انٹلیکچوئلس کے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہیں، اور ہمارے پاس تکبر اور علمی جو ہے نا مطلب کہ یہ ہمارے پاس. تو میں جو ہے وہ یہ ہے آپ لوگوں سے کہتا ہوں کہ میرے جو ہے وہ اس پہ کھل کے آپ، میں اگر کوئی بات غلط کہہ رہا ہوں یا میں نے کوئی بات ایسی کہہ دی ہے جو ہے وہ یہ ہے، تو آپ لوگوں کو مجھ پہ تنقید کرنے کا پورا حق ہے اور میرے سے سوال کرنے کا بھی پورا حق ہے. تقریر ختم ہونے کے بعد مجھ سے جو چاہے سوال کیجیے، حسب مقدور میں آپ کو جو ہے جواب دینے کی کوشش کروں گا جہاں تک میرا علم ہے، نہیں ہے تو صاف سیدھا کہہ دوں گا کہ مجھے نہیں معلوم. بہرحال اللہ جزائے خیر دے اس پروگرام کو منعقد کرنے والوں کو بھی اور آپ سننے والوں کو بھی، میری جو عزت افزائی اور اتنی دیر بیٹھ کے میری بات سنیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. ہمارے مخیر صاحب کو اندازہ نہیں ہے کہ کس دلچسپی سے سامعین نے آپ کے خطاب کو سنا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ آپ نے ایک ایسا عنوان دیا جس میں ہمارے لیے سب کے لیے سبق آموز واقعات موجود تھے. مجھے بھی ایک واقعہ یاد آیا، سن لیجیے. میرے بھائی کا لڑکا ہے اور وہ ڈاکٹر ہے، اس وقت جیتے میں بہت بڑے پیمانے پر اس کے ڈیمانڈ ہے. وہ لٹل فلاور ہائی اسکول سے میٹرک پاس کیا، تو اس وقت تھا یہ کہ یہ اس کالج قائم ہوا تھا لٹل فلاور کا شہر کے ایک علاقے میں اوپل کے اوپر روڈ کے اوپر. دیکھیے آپ کہیے یہ لٹل فلاور والے کہ ہمارے پاس سے 50 سیٹ دیں گے، وقیہ باہر کے دیں گے کیونکہ شاید فائنانس کا پرابلم رہتا ہے. تو اب یہ بچہ پاس کرنے کے بعد اس کو انٹرویو دینا پڑا، کیونکہ لٹل فلاور سے جو بچے پاس ہوئے تھے 100-150 تھے، اس میں ان کو 50 بچوں کو لینا تھا. اور وہ یہ شرط رکھے تھے کہ ان کے والدین ساتھ آئیں تو انٹرویو ہوگا. اوپل کے قریب ان کا کالج ہے لٹل فلاور کا، وہ پہلا سال یا دوسرا سال تھا. لیکن ان کے والدین ساتھ آئیں تو میرے بھائی جو ہے جینے میں تھے نہیں آ سکتے تھے، تو میں اپنی باوچ کو ساتھ لے کر وہ بچے کو لے کر جو بہت بڑا ڈاکٹر ہے وہاں گیا. ایک کے بعد ایک کا انٹرویو ہو رہا ہے. میں جب گیا تو کہا آپ، تو میں نے کہا میں انکل ہوں. خیر وہ جاتا تھا، میں سابق کاؤنسلر تھا وہ. تو اس نے کہا کہ ہم والد کے لیے اور والدہ سے انٹرویو لینا چاہتے ہیں. تو میں نے کہا یہ مجبوری ہے. خیر ٹھیک ہے، مجھے بٹھا دیا اور لڑکیوں کو بٹھا کے، میرے بھتیجے کو بٹھا کے انٹرویو لے رہا ہے. کون؟ ریکٹر. ان سے پوچھ رہا ہے یہ موٹر سائیکل ہے آپ کے پاس؟ سوچی نہیں، میرے پاس نہیں. ٹی وی ہے گھر میں؟ سوچی نہیں، ٹی وی لی ہے، میں ٹی وی نہیں دیکھتا. کتنے دوست ہیں آپ کے؟ انٹرویو ہو رہا ہے، ڈاکٹری میں ایڈمیشن کے واسطے، یعنی ابھی ایم بی بی ایس نہیں بلکہ تیاری کرنے کے واسطے، میٹرک پاس کرنے، انٹر پاس کرنے کے لیے لٹل فلاور کا انٹرویو ہو رہا ہے. تو ریکٹر یہ تین چیزیں پوچھ رہے ہیں آپ کی بات ہے سر.